दिल के पारों हो के रहा तो दिल ने दम भी न मारा निसार हो के रहा। तुम्हारे रूए मुनव्वर की रोशनी की कसम के रखते हस्ती मेरा तार तार हो के रहा, के रखते हस्ती मेरा तार तार हो के रहा। ये तय तुझे हश्र तक भुलाना नहीं, ये तय हुआ कि तुझे हश्र तक भुलाना है, इल्तमास के ऐ हश्र तुझको आना नहीं है, इल्तमास के हश्र तुझको कि ऐ हश्र तुझको आना नहीं। वफा तराज वफा आसना भी होते हैं, वफा तराज वफा आसना भी होते हैं, डुबोने वाले भंवर नाखुदा भी होते हैं। हमारी हुस्न परस्ती पे एतराज न कर, सनम परस्त खुदा आसना भी होते हैं। जनाबे मूसा को कोई जाके ये खबर कर दो, जनाबे मूसा को कोई जाके ये खबर कर दो, वो मेहरबान ही नहीं खफा भी होते हैं। चढ़ा दो दार पे मुझको अगर गलत हूँ मैं, मेरा यकीन है कि बंदे खुदा भी होते हैं। मेरा यकीन है के बंदे खुदा भी होते हैं। हुजूर बेदम वारसी साहब लिख रहे, काबे का शौक है ना सनम खाना चाहिए, काबे का शौक है ना सनम खाना चाहिए, जाना ना चाहिए दरे जाना ना चाहिए, सागर की आरजू है ना पैमाना चाहिए, बस एक निगाह मुर्शदे मैं खाना चाहिए। आशिक ना हो, आशिक ना हो तो हुस्न का घर बेचराग है, आशिक ना हो तो हुस्न का घर बेचराग है। लैला को कैस शम्मा को परवाना चाहिए, बेदम नमाज इश्क यही है खुदा गवाह, हर दम तसव्वुरे रुखे जानाना चाहिए। जिस जगह दिल है चाहिए, जिस जगह दिल है वहीं यार का पैकान भी है, जिस जगह दिल है वहीं यार का पैकान भी है। साहिब खाना जहां है वहीं मेहमान भी है, ओ कमादार कर एक तीर से दोनों का शिकार, दिल भी जद पर है निशाने पे मेरी जान भी है, दिल भी जद पर निशान भी है। आप ठहरे हैं, आप ठहरे हैं तो ठहरा है निजामे आलम, आप ठहरे हैं तो ठहरा है निजामे आलम, आप गुजरे हैं तो एक मौजे रवां गुजरी है, गरचे सौ बार गमे हिजर से जा गुजरी है, मगर जो दिल पे गुजरनी थी कहाँ गुजरी है। होश में आए तो बतलाए तेरा दीवाना कि दिन कहाँ गुजरा है और रात कहाँ गुजरी है, हश्र के बाद भी दीवाने तेरे पूछते हैं वो कयामत जो गुजरनी थी कहाँ गुजरी है। क्या
से सरफराजी के लिए जिंदगी दुल्हन बनी है तेरे वाजी के लिए दिलों मेरे सजदा अहमद शाह नजर के सामने ऐसा कामा चाहिए ऐसे नमाजी के लिए क्या तुझको बताऊं तुझे क्या देख लिया है क्या तुझको बताऊं तुझे क्या अल्लाह रुक सू
राजू आज वाले
एक कहना नहीं तौहीद तौहीद है एक दिखना एक कहना नहीं तौहीद एक कहना एक दिखना ए फर्क है दीद शदीद एक देखे बिन आखना ए मेरी तकलीद सा जमाल जो तौहीद न जाने ओह ना कसबीर मुरीद मेरी गली I'm not gonna let you go.
सोने दिया नजरा तो वार हो गया, सोने दिया नजरा तो वार
सबसे के हुआ देख लिया राजवाड़े
भी सलाम ले सूफी पिया सलाम ने बाबूजी
ما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ما كان محمدا أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أستغفر الله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين اے مالک و مولا یا پروردگار احکم الحاکمین یا رب العالمین مالک ساڈی حاضری نوکری ڈیوٹی لنگر نیاز دا اہتمام محفل سماع محفل نعت کلام پاک سب تیری بارگاہ دے وچ عاجزی و انکساری پیش کرنے الہی قبول و منظور فرما اے میرے اللہ اس پاک محفل دے اندر جو غلطیاں کوتاہیاں ریاکاریاں مولا ساڈے کولوں صادر ہو گئیاں تاں تو درگزر فرما دے اللہ درگزر فرما کے حضور تاجدار انبیاء دی بارگاہ وچ پیش کرنے قبول فرما میرے اللہ حضور دے والدین جدی امجد پنجتن پاک بارہ امام جودہ معصوم پنجتن شہد کربو بلا کا حسن مولا حسین لجپال دی بارگاہ وچ پیش کرنے قبول منظور فرما میرے اللہ تمام سلسلہ لیا قادریہ چشتیہ سروردیہ نقشبندیہ حضور غوث العظم حسوسن الحسوس حاجہ معین الدین چشتیہ اجمیری اور حاجہ احمد شاہ دی بارگاہ وچ پیش کرنے لئی قبول منظور فرما اللہ خاندان چشتیہ دے جتنے بزرگاں نے دین اس دار فانی تو پردہ فرما گئے سب دے درجات بلند فرما مولا صدقہ حسنین کریمین دا حاضرین مجلس دے جنے لواحقین اس دار فانی تو چلے گئے سب دیا قبراں تے تحت تیری قدم کشادہ منور اور روشن فرما دے اللہ تاجدار انبیاء دی شفاعت نصیب فرما دے یا اللہ حضور دی کاری کملی دا سایہ نصیب فرما میرے اللہ اس چشتی مہانے نو آباد رکھ مولا صحیح معنی دین در دین دی نوکری دی توفیق عطا فرما دے اللہ محمد و آل محمد دی مؤدت اور محبت نصیب فرما مالک جے کو غم دے نہیں تے غم حسین عطا فرما اللہ بطول زہرہ دے چوکھڑ تے جھکن دی توفیق عطا فرما دے میرے پروردگار کل کائنات دے اندر جو مومن مومنات کے اولاد نے بی بی ربا عبدہ صدقہ انہوں نے اولاد عطا فرما مالک جو بیمار نے بیمار کربلا دے سنگت دے سکھان دا صدقہ انہوں نے شفا عطا فرما اللہ جو بحال میں انہوں نے خوشحال فرما اللہ تیرے بندے اور تیری بندیاں اس رات دے اس پہر دے وچ تیری رحمت دے تیرے فضل دے تیرے کرم دے تیری بخشش دے طلبگار کھڑے ہیں اللہ ساری جولیاں کو اپنے کرم نال بھرپور فرما دے اللہ قوال صاحبان آئے انہاں دے سوز ساز علم اور عمل دے اندر برکت دا نزول فرما اللہ بابا جی دی عمر دراز فرما اللہ انہاں نوں اولاد دے نرینہ عطا فرما یا رب العالمین صدقہ حسنین کریمین دے اس ڈیرے نوں شریراں دے شر حاسداں دے حسد تو محفوظ فرما دے یا رب العالمین حج کعبہ نصیب فرما گنبد حضرہ دی حاضری نصیب فرما اللہ صحیح معنی دے اندر اپنے دین دی نوکری خدمت کرن دی توفیق عطا فرما دے یا رب العالمین میرے شہنشاہ کامل سیدنا پیر عباس علی شاہ بادشاہ دیگر متھون بزرگاں دے درجات بلند فرما دے اللہ فضل و کرم نازل فرما میرے صحیح دے در تو قیامت تک فیض جاری و ساری فرما لنگر جاری و ساری فرما مولا اج دی مجلس دے وچ آن والے تمام ظاہرین حاضرین جو مناجات حاجات عرضواں لے کے تیری بارگاہ دے اندر مولا ہاتھ پھیلا کے جوڑیاں پھیلا کے کھڑے نے سب دیاں حاجتاں اپنے فضل نال اپنے حبیب دے مکھڑے دے ودو ہو مکھڑے ولے جو خدا واسطہ سب دیاں مراداں پوریاں فرما دے اللہ صحیح اس قلب نو تو کیا ہے مومن اللہ دا گھر ہے مومن دا قلب یا اللہ اس قلب دے اندر اپنا بسیرا فرما دے یا اللہ تو چراغدان عطا فرمایا ہے اس چراغدان دے اندر ایک چراغ رکھیا انہوں اپنے محبت اور اپنے حبیب دی عشق اور محبت اور مقدت آل محمد نے روشن فرما دے یا اللہ خیرات نصیب فرما دے اللہ اپنے فقر دے سمندر جو خیرات نصیب فرما
استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه وصلى الله تعالى على رسوله الكريم محمد وعليه وازواجه وذريته واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بك لا اله الا الله محمد رسول الله.